بسم الله الرحمن الرحيم. جب شام کا وقت ہو تین کام کرنے کی شریعت نے تلقین کی، غروب آفتاب سے قبل ارواح خبیصہ پھیل جاتی. نبی علیہ السلام کی ہدایت ہے کہ بچوں کو بند رکھو، باہر نہ نکل دیں. اور تین تلقینیں آپ نے کی، ایک اوکو بسم اللہ، جو گھروں کے مشکیزیں ہیں ان کا منہ بند کر دو بسم اللہ پڑھ کر. دوسرا اغلق الابواب بسم اللہ، بسم اللہ پڑھ کر دروازے بند کر دو. اور تیسرا آپ نے فرمایا جو غط الانیہ بسم اللہ، جو گھروں کے برتن ہیں انہیں بھی ڈھانپ دو بسم اللہ پڑھ کر. یہ تین عمل غروب آفتاب سے قبل کرنے کی تلقین. جب شیطان اور یہ بد روحیں دیکھیں گی گھر کا دروازہ بند ہے اور بسم اللہ کے ساتھ بند ہے، برتن ڈھکا ہوا ہے اور بسم اللہ کے ساتھ ڈھکا ہوا ہے، مشکیزوں کے منہ بند ہے بسم اللہ کے ساتھ، تو اس گھر میں جو شیطانی اثرات ہیں وہ داخل نہیں ہوں گے. بسم اللہ کا کردار کہ اپنے گھروں کو، دروازوں کو، برتنوں کو، مشکیزوں کو بند کرو بسم اللہ پڑھ کر. بسم اللہ کا کردار، ہم چونکہ اس مسئلے سے غافل ہیں، اس پر عمل نہیں ہوتا، اس لیے اکثر گھروں میں شیطانی اثرات جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں.